بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله پاکر علم و صدق و صفا، صدیق کی بیٹی صدیقہ، تو پاکر علم و صدق و صفا، صدیق کی بیٹی صدیقہ، تو اہل یا محبوب خدا، صدیق کی بیٹی صدیقہ، تو اہل یا محبوب خدا، صدیق کی بیٹی صدیقہ، تو پاکر علم و صدق و صفا، صدیق کی بیٹی صدیقہ، یہ میرا قلم یہ میری زبان، کیا شان کریں گے تیری بیان، یہ میرا قلم یہ میری زبان، کیا شان کریں گے تیری بیان، قرآن ہے تیرا مدح سرا، صدیق کی بیٹی صدیقہ، قرآن ہے تیرا مدح سرا، صدیق کی بیٹی صدیقہ، تو اہل یا محبوب خدا، صدیق کی بیٹی صدیقہ، تو پاکر علم و صدق و صفا، صدیق کی بیٹی صدیقہ، کیا کہنے ہے تیری رفعت کے، کیا کہنے ہے تیری عظمت کے، کیا کہنے ہے تیری رفعت کے، کیا کہنے ہے تیری عظمت کے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، صدیق کی بیٹی صدیقہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، صدیق کی بیٹی صدیقہ، تو اہل یا محبوب خدا، صدیق کی بیٹی صدیقہ، تو پاکر علم و صدق و صفا، صدیق کی بیٹی صدیقہ، ہم کیوں نہ کریں تیری عزت، اولاد ہے تیری یہ امت، ہم کیوں نہ کریں تیری عزت، اولاد ہے تیری یہ امت، سب جانتے ہیں ماں کا رتبہ، صدیق کی بیٹی صدیقہ، سب جانتے ہیں ماں کا رتبہ، صدیق کی بیٹی صدیقہ، تو اہل یا محبوب خدا، صدیق کی بیٹی صدیقہ، تو پاکر علم و صدق و صفا، صدیق کی بیٹی صدیقہ، یہ بات تو عین حقیقت ہے، قدموں میں تیرے جنت ہے، یہ بات تو عین حقیقت ہے، قدموں میں تیرے جنت ہے، جو تم سے ہٹا دو زخم گرا، صدیق کی بیٹی صدیقہ، جو تم سے ہٹا دو زخم گرا، صدیق کی بیٹی صدیقہ، تو اہل یا محبوب خدا،
صدیق کی بیٹی صدیقہ، تو پیکر علم و صدق و صفا، صدیق کی بیٹی صدیقہ۔ صدیق تھا تیرا باپ اگر، اللہ کا نبی تیرا شوہر۔ صدیق تھا تیرا باپ اگر، اللہ کا نبی تیرا شوہر۔ انعام ہوئے تجھ پہ کیا کیا، صدیق کی بیٹی صدیقہ۔ انعام ہوئے تجھ پہ کیا کیا، صدیق کی بیٹی صدیقہ۔ تو اہلیہ محبوب خدا، صدیق کی بیٹی صدیقہ۔ تو پیکر علم و صدق و صفا، صدیق کی بیٹی صدیقہ۔ تعریف تیری توصیف تیری، سلمان سے کب ہو سکتی ہے؟ تعریف تیری توصیف تیری، سلمان سے کب ہو سکتی ہے؟ حق ہو نہیں سکتا تیرا ادا، صدیق کی بیٹی صدیقہ۔ حق ہو نہیں سکتا تیرا ادا، صدیق کی بیٹی صدیقہ۔ تو اہلیہ محبوب خدا، صدیق کی بیٹی صدیقہ۔ تو پیکر علم و صدق و صفا، صدیق کی بیٹی صدیقہ۔ صدیق کی بیٹی صدیقہ۔